ہمارے پاس اعزازات ہیں، کسی کے پاس اعزاز ہوگا یہ اتنی مرتبہ فلاں ملک کے سفیر بنے، کسی کے پاس یہ اعزاز ہوگا یہ اتنی مرتبہ ایوانوں میں پہنچے۔ پاس اعزاز یہ ہے، چار سگے بھائی شادی شدہ جن کے 9 بچے تھے، کراچی کی شاہراہوں پر ایک ہی لمحے میں گولیوں سے بھون دی۔ ان کے بوڑھے باپ کو جب جنازے کے قریب لایا گیا، اس نے منہ مدینے کی طرف کر کے کہا، اے کملی والے محمد، آپ کے صدیق اکبر کے لیے یہ 4 ہیں، اگر 4 اور ہوتے تو وہ بھی قربان کرنے کے لیے۔ ہم تمہارے دروازے پہ اس لیے آئے، تم قیامت میں یہ نہ کہو کہ ہمیں صدیق اکبر کے لیے بلانے کوئی نہیں آیا، تم قیامت میں یہ نہ کہو، یا صدیق قیامت میں یوں نہ کہے، اے پیغمبر میں نے تو آپ کو بیٹی دی تھی، اے پیغمبر میں نے تو آپ کے اشاروں پہ اپنی ساری جمع پنجی لٹا دی تھی، اے پیغمبر میں نے تو آپ کے اشاروں پہ اپنا کنبہ قبیلہ قربان کر دیا گیا تھا اور میرے ایمان کا انکار کیا۔ سراج الحق صاحب آگے بڑھے، عبد المالک صاحب آگے بڑھے، صدیق اکبر کی عزت کا جھنڈا آپ نے اٹھایا ہے، آپ کے جوتوں کو ہم سر پہ رکھنا سعادت سمجھتے ہیں۔